السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ آج کی ویڈیو میں وضو کے درمیان پڑھی جانے والی دعا سیکھیں گے. اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی. اللهم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی. اللهم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارك لي في رزقي. اے اللہ میرے گناہ بخش دے اور میرے گھر میں وسعت دے اور میرے رزق میں برکت دے. اس ویڈیو میں اتنا ہی. اللہ حافظ.